बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद है ठीक ठाक होंगे, खैरियत से होंगे और अपनी ज़िंदगी बहुत अच्छे से गुजार रहे होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह जी, हम भी ठीक ठाक हैं। अल्लाह का बड़ा एहसान है, सांस ले रहे हैं, ज़िंदगी का एक और दिन अल्लाह ताला ने अता फ़रमाया है, अल्हम्दुलिल्लाह। तो जनाब, इसी के साथ आज का व्लॉग करते हैं स्टार्ट। जैसे कि आपको पता है कि बड़ी ईद की आमद है और कल मैंने आपसे अपनी शॉपिंग की वीडियो व्लॉग शेयर किया था। और शॉपिंग के साथ साथ जनाब बहुत सारी चीज़ें चल रही होती हैं, घर की सफाई सुथराई भी इसी के साथ है। तो आज मैं डीप क्लीनिंग करने के लिए जा रही हूँ। सबसे पहले हमने नाश्ता किया है और मेरा जो कारपेट है ना, काफ़ी दिनों से बहुत गंदा हो रहा था, उसके ऊपर बहुत डर्ट जम रही थी। तो मैं अपने हस्बैंड से काफ़ी दिनों से कह रही थी कि प्लीज़ आप मशीन लेकर आएँ, हम सफाई करेंगे। मुझे ज़्यादा एक्सपीरियंस नहीं था सफाई करने का। तो हस्बैंड साहब कह रहे थे कि हम ना सफाई करने वाले को भी साथ ले आते हैं। तो मैंने कहा नहीं, हम खुद ही सफाई करेंगे। तो जनाब वो सुबह ही सुबह ये मशीन ले आए हैं। मैंने इतनी देर में सारा सामान आगे पीछे मूव किया है और थोड़ा बहुत उन्होंने थोड़ा सा काम करवाया। उसके बाद वो नमाज़ पढ़ने के लिए चले गए हैं। तो मैंने सोचा कि जल्दी से सेट इसको मूव करके तो पीछे से इसकी इनकी अच्छी से सफाई कर लूँ। तो पीछे ना अबू बकर ने बहुत सारा ढेर लगाया होता है, टॉयज़ का, पेपर्स का, पेन्स का। तो वो सारा कुछ संभाल कर ना, तो मैं अभी सफाई कर रही थी। और देखने में ये काम बड़ा ही इजी लग रहा है, लेकिन करने में बहुत मुश्किल है। और आप देख सकते हैं कि मैंने ना ज़रा स्पीडर लगाया हुआ, इसलिए आपको लग रहा है कि बड़ा तेज़ तेज़ लगा, लेकिन ये बहुत स्लो वर्क था। बस जी, हर काम के लिए करनी पड़ती है हिम्मत। तो मैंने भी आज हिम्मत की, मैंने कहा कि नहीं आज सफाई करनी है। तो क्या हुआ कि नीचे से भी हमने सफाई की है, बेडरूम की, ऊपर से दोनों बेडरूम्स की सफाई की है। और जो किचन का पार्ट था थोड़ा सा कारपेट वाला, उसकी भी मतलब बहुत ढेर सारी सफाई बन गई थी। तो पूरा दिन लग गया था। 11 बजे हमने स्टार्ट किया, शाम को 6:30 बजे हम फ्री हुए। तो जनाब, मैंने सोचा ज़रा आपको भी इसकी जो ओरिजिनल वॉइस है ना वो सुना दी जाए कि देखने में ना ये प्रोसेस बहुत तेज़ लग रहा है। बस मसला ये है कि इसको आराम आराम से ना आपको खींचना पड़ता है, तभी आपकी कारपेट की अच्छे से सफाई होती है। लेकिन इतना सुकून हुआ ना अल्हम्दुलिल्लाह सफाई के बाद, यकीन कीजिए। वैसे ही घर में किसी जगह पे मैस हुआ हो ना, तो बंदे को बड़ी बेसुकूनी होती है। तो साथ साथ मैं आपके साथ आज स्ट्रेस मैनेजमेंट के हवाले से बात करने जा रही हूँ कि मैं ना छोटी छोटी बातों पे बहुत ज़्यादा स्ट्रेस ले जाती हूँ। मतलब घर में अब ये जैसे कि मिसाल लीजिए कि सफाई करनी थी, तो मैं बहुत ज़्यादा ना स्ट्रेस ले रही थी कि सफाई करनी है, सफाई करनी है, कारपेट धोना है, उसको वॉश करना है, फ़लाँ फ़लाँ फ़लाँ। मतलब स्ट्रेस अपने ऊपर ना बहुत ज़्यादा तारी कर लेती हूँ। इतना काम नहीं होता जितना मैं परेशान हो जाती हूँ। तो आजकल ना मैं काफ़ी सर्च कर रही थी कि स्ट्रेस को किस तरह मैनेज किया जाए। तो अपने ऊपर भी मैं एक्सपीरियंस कर रही हूँ। दैट्स वाई मैंने सोचा कि मैं साथ साथ आपके साथ भी शेयर करती चलूँ। तो यहाँ पर हमारे हस्बैंड साहब आ चुके हैं वापस। उन्होंने फिर ड्रेस चेंज कर लिया है और जल्दी से वो मेरे साथ सफाई निपटा रहे हैं। तो मैं आपसे स्ट्रेस के हवाले से बात कर रही थी कि हम में से ना बहुत से लोग हैं जो छोटी छोटी बातों पे स्ट्रेस ले जाते हैं, और बहुत से ऐसे हैं जिनको बड़ी बड़ी बातों से भी कोई फ़र्क नहीं पड़ता। तो हमारे ज़िंदगी में आस पास ही वो लोग होते हैं जिनको कोई फ़र्क नहीं पड़ता, लेकिन कुछ लोग ऐसे होते हैं जो दिल पर ले जाते हैं। तो मैं भी उनमें से ही एक हूँ कि छोटी छोटी बातों को ना दिल पर ले जाती हूँ। और आप ये देख सकते हैं जनाब, ये जो छोटा सा हमारे पास क्लीनर है, ये कोनों की अच्छे से सफाई करता है, तो बड़ी सेटिस्फेक्शन महसूस होती है। तो शाम को ही ना हम फ्री हुए थे, तो जितनी देर में हस्बैंड साहब ये कोनों की आगे पीछे से सफाई कर रहे हैं, इतनी देर में मैंने सोचा कि चलो खिड़कियों की और जो आगे पीछे की सफाई रह गई है ना, मैं वो कर लेती हूँ। तो बेडरूम की वो सफाई कर रहे थे, तो मैं नीचे आ गई थी जल्दी से। मैंने सोचा कि नीचे के काम निपटा लूँ। तो बस यार सारा दिन हमने काम पे गुजारा है। अबू बकर को मैंने उसकी की ताई अम्मा के हाथ छोड़ दिया था। ज़रा इजी हो जाता है, बच्चा साथ होना, तो फिर मुश्किल से हमारे काम जो है ना वो निपटाने होते हैं। और किचन की भी साथ साथ सफाई चल रही है। अच्छा जी, सारी बातों को छोड़ें, मैं आपसे स्ट्रेस के हवाले से बात कर रही थी कि स्ट्रेस क्या है। सबसे पहले तो आपने ये फाइंड आउट करना है कि आपको किस चीज़ से स्ट्रेस हो रहा है।
اور اسٹریس ایک ایسی چیز ہے جو ہمارے کنٹرول میں نہیں ہے، یا کوئی ایسی زندگی میں ہمارے ہیپن ہو چکا ہے، یا ایسا کوئی پریشانی ہے، کوئی پرابلم ہے جو ہمارے کنٹرول میں نہیں ہے، جو صرف اللہ تعالیٰ کی ذات کے کنٹرول میں ہے۔ تو ہمیں چاہیے کہ ہم نہ صرف اللہ تعالیٰ کی طرف دھیان دیں، اور جب آپ کو اسٹریس ہوتا ہے تو آپ کی مینٹل ہیلتھ پہ کیا اثر پڑتا ہے، فزیکل ہیلتھ پہ کیا اثر پڑتا ہے، سب سے پہلے آپ نے یہ دیکھنا ہے کہ جیسے کہ میں کوئی اسٹریس لیتی ہوں نا، تو بس مجھے لگتا ہے میرے جسم میں انرجی نہیں ہے۔ تو کیا ہوتا ہے جب ہمارے جسم میں انرجی نہیں رہتی تو ہم کوئی کام کرنے کے قابل بھی نہیں رہتے، نہ کچھ سوچنے کے قابل رہتے ہیں، تو الٹا ہماری صحت بھی خراب ہوتی ہے، اور جو ہم اسٹریس کر رہے ہوتے ہیں نا اس کا ہمیں ہی نقصان ہو رہا ہوتا ہے، کسی اور کو کوئی فرق نہیں پڑتا۔ تو میں نے آج کل کیا کیا ہے کہ ایک تو درود شریف سے بہت، ویسے ہی آپ کو پتہ ہے درود شریف کی کتنی برکات ہیں، درود شریف پڑھیے تو اس سے نا جسم میں ایک طاقت بھی محسوس ہوتی ہے، اور ساتھ ساتھ جو ہمارے اللہ تعالیٰ کے اوپر بلیو ہے، یقین ہے، وہ بھی ذرا زیادہ ہو جاتا ہے، اور ہمارا جو یقین ہے وہ بڑھ جاتا ہے، سو ہمیں نا تھوڑا ریلیکس فیل ہوتا ہے۔ اور ایموشنلی ایفیکٹس ہوتے ہیں جو ہم اسٹریس لیتے ہیں، تو ہم جب انرجی نہیں رہتی تو ظاہر ہے پوری باڈی میں ایک نیگیٹیوٹی سی آ جاتی ہے، کوئی کام کرنے کو جی نہیں چاہتا، گھر کا نظام ذرا آگے پیچھے ہو جاتا ہے۔ یہ نہیں ہے کہ کوئی بہت بڑا ہی آپ کو اسٹریس ہو یا مجھے کوئی بہت بڑا اسٹریس ہے، ایسی کوئی بات نہیں ہے، بس یہی ہے کہ ہماری جو چھوٹی چھوٹی زندگی کی چیزیں ہوتی ہیں نا، ہم اسی میں الجھ کر تو اپنے آپ کو ایسے کر لیتے ہیں کہ ہماری مرضی سے یہ کیوں نہیں ہو رہا، وہ کیوں نہیں ہو رہا۔ جب ہم اپنی مرضی نکال دیتے ہیں نا کسی چیز سے، تو اللہ تعالیٰ کی مرضی میں اس کو شامل کر دیتے ہیں، تو پھر ہمیں اسٹریس نہیں ہوتا۔ تو بس یہ آج کل میں نے یہ پریکٹس سٹارٹ کی ہوئی ہے کہ جو چیزیں ہمارے اختیار میں ہیں ان کو ہم بہتر بنانے کی کوشش کر سکتے ہیں، لیکن جو چیزیں ہمارے اختیار میں نہیں ہیں، جو صرف اللہ تعالیٰ کی ذات کے اختیار میں، ہم صرف دعا کر سکتے ہیں، اللہ تعالیٰ سے بات کر سکتے ہیں۔ تو میں نے آپ سے یہ بھی بات شیئر کرنی تھی کہ بہت سال پہلے جب میری شادی بھی نہیں ہوئی تھی تو میں ڈائری لکھا کرتی تھی، اور ڈائری میں کیا لکھتی تھی، میں یہی لکھتی تھی، میں اللہ تعالیٰ کے ساتھ بات کرتی تھی، ہر چیز، ہر مسئلہ، ہر پرابلم۔ تو میں سوچتی ہوں کہ آج کل زندگی اتنی بزی ہو گئی ہے نا کہ ہمیں بالکل بھی اس طرف دھیان نہیں رہا۔ تو یہ ہو سکتا ہے کہ ہم ڈائری لکھیں، اللہ تعالیٰ کو خط لکھیں، اپنے پرابلمس شیئر کریں اللہ تعالیٰ کے ساتھ۔ تو میں کسی دن آپ کے ساتھ وہ ڈائری بھی شیئر کروں گی کہ جس میں نے آج سے 10-12 سال پہلے بہت سارا کچھ لکھا ہوا تھا۔ اب جب میں وہ پڑھتی ہوں نا تو مجھے بہت اچھا لگتا ہے کہ میری رائٹنگ اتنی اچھی ہے، یا میں نے اتنا اچھا زبردست سے الفاظ استعمال کر کے وہ سب کچھ لکھا ہے۔ تو اس میں کوئی شو آف نہیں ہے، میں صرف آپ کے ساتھ یہ بات شیئر کر رہی ہوں کہ آپ بھی ایسا کر سکتے ہیں، پینسل اٹھائیے، ڈائری اٹھائیے، اور اپنے سارے پرابلمس اللہ تعالیٰ کے ساتھ شیئر کر دیجئے۔ کچھ ہی دن پہلے مجھے نا یہ بات یاد آ رہی تھی، بس کسی بات میں پریشان تھی تو میں نے ڈائری لکھنا شروع کر دی، اتنا ریلیف، اتنا سکون ملا نا، میں آپ کو بتا نہیں سکتی۔ تو آپ بھی ڈائری لکھیے، اللہ تعالیٰ سے باتیں کیجیے، اپنے پرابلمس شیئر کیجیے، تو آپ کو نا بڑا ہی ریلیکس فیل ہوگا۔ نماز بھی اچھی چیز ہے اسٹریس کو کم کرنے کے لیے، آپ نوافل ادا کر سکتے ہیں، اور اللہ تعالیٰ سے دعا جو ہے نا، دعا سب سے بڑی چیز ہے۔ دعا سے اتنا سکون ملتا ہے نا، جب بس 2-3 آنسو ہم اللہ تعالیٰ کے سامنے بہا دیتے ہیں نا، تو بس ہمارا اسٹریس سارا چلا جاتا ہے۔ تو بس یہی چھوٹی چھوٹی میری باتیں ہیں۔ تو آج کل میں اس کی پریکٹس کر رہی تھی کہ ہم اسٹریس نہ لیں اور اپنے آپ کو ریلیکس رکھیں۔ تو جب ہم اسٹریس لیتے ہیں تو کیا ہوتا ہے، ہماری اپنی ہی انرجی کم ہوتی ہے، ہمارا اپنا ہی جو زندگی کا نظام ہے، روٹین ہے، وہ خراب ہوتی ہے، کسی کو اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا۔ بس یہ زندگی میں جو آپ کو لوگ اسٹریس دیتے ہیں ان سے ذرا ہٹ جائیے، ذرا دور ہو جائیے، تو ان کو اپنی زندگی میں مست رہنے دیجیے، اور آپ اپنی زندگی میں جو ہے نا وہ اپنی روٹین ٹھیک رکھیے، تو بہت سارے کام جو ہے نا مسئلے حل ہو جاتے ہیں، اور اللہ پر چھوڑ دیں ہر مسئلہ، ہر معاملہ۔ تو میں نے بھی آج کل یہی پریکٹس سٹارٹ کی ہے کہ ایک تو درود شریف کا ورد کرتی رہتی ہوں، الحمدللہ پڑھتے رہیں، دل میں آگے پیچھے اٹھتے بیٹھتے بڑی برکات ہیں اس کی۔ اور سیکنڈ یہ کہ اللہ تعالیٰ پر چھوڑ دیں۔ تو جناب اسٹریس مینجمنٹ پہ تو میں نے آپ سے تھوڑی سی بات کی ہے، بہت ساری باتیں ہیں ابھی اس پہ کی جا سکتی ہیں کہ آپ کو اسٹریس جب ہوتا ہے تو آپ کو کس چیز سے ریلیف ملتا ہے۔ آپ واک کرنے نکل جائیں، کسی سے اپنے دل کا حال بیان کریں، شیئر کریں، یا آپ شاپنگ پہ چلے جائیں، یا گھر میں کوئی مصروفیت ڈھونڈ لیں۔ تو مصروفیت جو ہے نا وہ اس کا ایک بہترین علاج ہے۔ بہت زیادہ مصروف ہو جائیں، بہت زیادہ مصروف ہو جائیں، اتنے ہو جائیں کہ آپ کو اس کام کے علاوہ جو ہے نا کہیں دھیان ہی نہ رہے۔ تو بس یہ 2-3 ٹپس تھی میری اسٹریس ریلیف کے لیے، اسٹریس کو اپنے آپ سے دور کرنے کے لیے۔
تو امید ہے آپ کو پسند آئی ہوں گی. تو بس جی جناب میں ساتھ ساتھ اپنے گھر کی صفائیاں بھی آپ کو دکھا رہی ہوں. صفائی تو میری ہو چکی ہے کمپلیٹ الحمدللہ. گھر صاف ستھرا ہو چکا ہے. تو بس یہ عید میں اب 3-4 دن ہی ہیں تو تب تک یہ صاف ہی رہے انشاءاللہ. تو اس کے بعد جی ہمارے ہسبینڈ صاحب جو ہیں وہ کھانا وانا لینے کے لیے گئے تھے اور مجھے سختی سے منع کر کے گئے تھے کہ تم نے اب اور کوئی کام نہیں کرنا, لیکن مجھے آرام نہیں آ رہا تھا. میں نے کہا چلو 10 منٹ ہیں, جلدی جلدی سے نا میں واش روم کی صفائی کر لوں. تو بس یہ صفائی کی ہے میں نے, اور چینج وغیرہ کر کے ابو بکر جو میرا بیٹا ہے وہ بھی آ گیا تھا, اس کو میں نے نہلا دھلا کے میں نے صاف ستھرا کیا. خود بھی میں فریش ہو گئی, ریلیکس ہوئی. تو پھر ہسبینڈ صاحب باہر سے کھانا لے کر آئے ہیں اور ہم اب اپنا کھانا انجوائے کریں گے. تو امید ہے آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی. اگر پسند آئے تو لائک ضرور کیا کیجیے. تھینک یو سو مچ فار واچنگ. اپنا بہت سا خیال رکھیے گا, دعا میں یاد رکھیے گا جی. اللہ حافظ.